اردو مضمون پانی دنیا میں خیر جاندار کو زندہ رہنے کے لیے بے شمار چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے، مگر اچھی صحت کے ساتھ اچھی زندگی گزارنے کے لیے چند چیزیں بہت ضروری ہیں جن کے بغیر زندہ رہنا مشکل ہے. ان میں صاف ماحول، ہوا، مناسب خوراک اور پانی شامل ہے. دنیا میں تین حصے پانی ہے اور ایک حصہ خشکی ہے، لیکن یہ سب پانی پینے کے قابل نہیں. جیسے سمندر کا پانی پیا نہیں جا سکتا، پینے کا پانی زمین کی تہہ سے نکالا جاتا ہے. قدرتی چشموں کا پانی پینے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. پینے کا صاف پانی بے رنگ، بے ذائقہ اور بے بو ہوتا ہے. اچھی صحت کے لیے صبح سویرے اٹھتے ہی سب سے پہلے ایک گلاس پانی پینا چاہیے، اور پورے دن میں ہر انسان کو 6 سے 8 گلاس پانی ضرور پینا چاہیے. پانی کھانے سے پہلے پی لیں یا پھر کھانے کے 15 منٹ بعد پئیں تو بہتر ہے. انسانوں کے ساتھ ساتھ دوسرے جانداروں کو بھی زندہ رہنے کے لیے پانی کی ضرورت ہوتی ہے. ہم سب جانتے ہیں کہ پانی ہمارے لیے کتنا ضروری ہے. فصلوں کی بہتر پیداوار کے لیے بھی پانی انتہائی اہم ہے. پاکستان میں مختلف فصلوں کی پیداوار بارش کے مہینوں کے مطابق کی جاتی ہے، اس لیے نہری نظام بھی پانی فراہم کرتا ہے. پانی اللہ کی نعمتوں میں سے ایک بہت اہم نعمت ہے، اور جانداروں کے لیے پانی بہت اہم ہے، اس لیے ہمیں چاہیے کہ پانی ضائع نہ کریں اور اس کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے اس کی قدر کریں. مزید ویڈیوز کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. شکریہ.